گزشتہ دنوں سے سوشل میڈیا پر حسن اقبال چشتی نامی شخص کی گالم گلوچ نفرت انگیز مواد پر مبنی ویڈیو وائرل ہے، جس میں وہ خواتین کی تعلیم حاصل کرنے کے خلاف نعتیہ انداز میں منفی پروپیگنڈا کر رہا ہے اور عوام کو خواتین کو تعلیم نہ دلوانے کی ترغیب دے رہا ہے۔ حسن اقبال چشتی گزشتہ ایک سال سے اپنے یوٹیوب چینل سے اسی طرح کا نفرت انگیز مواد پھیلانے میں مصروف ہے، جس میں وہ خواتین کو تعلیم حاصل کرنے سے روکنا، جاب کرنے والی اور موبائل فون استعمال کرنے والی خواتین کو گالیاں دینا شامل ہے۔ معروف کتھک ڈانسر شیما کرمانی کا وائرل ویڈیو پر گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ڈانس اور موسیقی سماج کی ترقی کا اہم جز ہے، اگر یہ نہ ہو تو سماج بربریت کی طرف جاتا ہے۔ ڈانس جو ہے یا موسیقی جو ہے اور لڑکیوں کی تعلیم جو ہے، یہ تو ہمارے سماج کی ترقی کے لیے اہم ضروری ہے۔ اس وقت جب تک ہم اپنی لڑکیوں کو تعلیم نہیں دیں گے اور جب تک ہم یہ ساری جو فنون ہیں ان کو لوگوں تک نہیں پہنچائیں گے تو سماج تو اسی طرح سے بربریت کی طرف جاتا رہے گا، تو اس کو کتنا بھی کنڈیم کیا جائے کم ہے۔ سلیمہ ہاشمی کا کہنا ہے کہ مجھے اس شخص کی زندگی پر ترس آ رہا ہے جس کو لڑکیوں کی تعلیم میں بھی فحاشی نظر آ رہی ہے۔ یہ جو صاحب ہیں جو کہ بچیوں کی تعلیم کے اس قدر خلاف ہیں کہ ان کا خیال ہے کہ بچیاں پڑھ لکھ گئیں تو خدا نہ خواستہ وہ کوئی بازار میں آ بیٹھیں گی تو آئف بن جائیں گی، جانے کچھ، ان پہ اصل میں ترس بھی آتا ہے کہ ان کی زندگی جو ہے ان میں ملخے میں انہوں نے نہ کچھ دیکھا، نہ سنا، نہ کچھ پڑھا ہے، نہ وہ کہیں سوسائٹی میں یا کسی بھی ملک میں کہیں گھومے پھرے، وہ اپنے کسی ہول میں گھسے ہوئے اور ان کو بالکل نہیں پتا کہ تعلیم کا مقصد اور تعلیم سے زندگی جو بہتر ہوتی ہے وہ نہ دیکھی بھی نہیں ہوگی۔ تو یہ تو نہایت لغو بات ہے جو انہوں نے کی، اور میرے خیال میں اس وقت پاکستان کے تمام لوگ ان پہ ہنس رہے ہیں اور ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے ملک میں ایسے بھی لوگ رہتے ہیں جن کا یہ نظریہ ہے، ان کو ہم کیا کہیں، ان کو میرے خیال میں کسی طرح سے خاموش کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ویڈیو منظر عام آنے کے بعد عوام سوشل میڈیا پر اسے تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں اور حسن اقبال کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ڈیجیٹل میڈیا کیسز کے ایکسپرٹ وکیل مزمل لطیف کا وائس پی کے سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اس ویڈیو کا مواد پی کا ایکٹ کے تحت قابل سزا ہے۔ جب کوئی شخص کوئی ایسا ڈیٹا سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرتا ہے جس سے کہ کریٹ آف سینس آف فیئر ہو اور وہ ہو پبلک ایٹ لارج پہ، اور اس سے پینک پھیلے پبلک ایٹ لارج پہ یا سیکشن آف پبلک میں یا کمیونٹی میں، تو وہ سیکشن 10 پروینشن آف الیکٹرانکس کرائم ایکٹ کی ڈیفینیشن میں آتا ہے، جس کی کہ پنشمنٹ 14 ایئرس ہے اور یہ سائبر کرائم کا موسٹ ہینیس نان بیلیبل اور کوگنیزیبل اوفینس۔ ویڈیو منظر عام آنے کے بعد بہاو نگر سے ایک وکیل سید شاکر علی بخاری نے حسن اقبال چشتی کے خلاف ایف آئی اے میں درخواست جمع کروا کر کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اعتزاز ابراہیم، voicepk.net، لاہور۔ آپ کی خبر، آپ کی آواز، voicepk.net۔